बिजली और गैस की मुसलसल बढ़ती कीमतें, पेट्रोलियम मसनूआत और डॉलर भी बेलगाम। टेक्सटाइल इंडस्ट्री बहरान में, रुई के निर्ख आसमान से बातें करने लगे। फैसलाबाद और झंग के सनतकार परेशान। रुई की किल्लत पर काबू पाने के लिए यान की बरामद रोकना नागुज़ीर करार दिया। लूम मालिकान ने भी प्रोडक्शन कम कर दी। कई मजदूरों से रोजगार छिन गया। 20 अरब डॉलर की टेक्सटाइल बरामदात को 31 अरब डॉलर तक ले जाने का हदफ। हुकूमत की अपनी पॉलिसियां रुकावट बनने लगी। टेक्सटाइल बरामद में पाकिस्तान हौजरी मैन्युफैक्चरर्स एंड एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन का टॉप सेक्टर नेटवेयर भी मुश्किलात में। बिजली महंगी और खाम माल की किल्लत। एग्जीक्यूटिव मेंबर हाफिज राशिद ने 20 अरब हदफ भी मुश्किल करार दे दिया। कपड़े की कीमतों में भी होशरुबा इजाफा। सर्दियों के कपड़े गुज़िश्ता साल की निस्बत 30% तक महंगे। मर्दाना और जनाना कपड़ों की कीमतें 400 से 500 रुपए फी सूट बढ़ गईं। लिनन सूट 1400, रेशमी सूट 1800, खद्दर 2000 रुपए का हो गया। पावरलूम्स इंडस्ट्री भी बहरान का शिकार। तहसील कमालिया की मशहूर खद्दर की तैयारी भी मुतासर। महंगी बिजली से पैदावारी लागत बढ़ रही है। लूमें चलाना मुश्किल हो गया। मालिकान ने आयरोज टैक्सेस की भरमार से कारोबार चलाना मुश्किल करार दे दिया। फैसलाबाद की ताजिर बरादरी का महंगाई और कारोबारी सूरत हाल पर इजहार तशवीश। जमात इस्लामी ट्रेडर्स विंग के डिविजनल सदर सिकंदर आजम की सदारत में इजलास मुनक्किद हुआ। बोले, आलमी मंदी में पेट्रोल सस्ता हुआ, हुकूमत आवाम को रिलीफ नहीं दे रही। जवाल पसीर कारोबारी सूरत हाल। इनकम टैक्स रिटर्न में तकनीकी खामियां। फैसलाबाद में टैक्स गुजारों की बड़ी तादाद रिटर्न जमा न करा सकी। खामियों का केस हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत। डेडलाइन में तौसी के लिए एफबीआर को खत लिख दिया गया। बिजली के भारी बिल भरने पर भी आवाम को सुकून नसीब न हुआ। मौसम तब्दील होने के बावजूद बिजली की लोड शेडिंग अब भी जारी। फैसलाबाद के शहरी इलाकों में 10, देहात में 14 घंटे बिजली गायब रहने लगी। घरेलू और कमर्शियल सार्फिन परेशान। हुक्काम को लोड शेडिंग पर काबू पाने की दुहाई। शोभा टेक्सिंग के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा, दालें, सब्सिडी, घी, मसाला जात भी नायाब। शहरी घंटों कतारों में लगने के बावजूद खार होने लगे। चनियोट के यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की सप्लाई मुतासिर, घी की भी किल्लत। भवाना की मार्केट में भी आटा महंगा। चक्की का आटा 125 रुपए किलो हो गया। शोभा टेक्सिंग में प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स ने गरा फरोशों को खुली छुट्टी दे दी। 36 में से 32 प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स टारगेट पूरा ना कर सके। सितंबर की कारकर्दगी मायूस करने की। फैसलाबाद में सहाफी मियां मुनव्वर पर तशद्दुद करने वाले मुलजिम गिरफ्तार न हो सके। सहाफती तंजीमों का आरटीओ दफ्तर के बाहर एहतजाजी मुजाहरा। वकला और ताजिर तंजीमों का भी इजहार यकजहती। मियां मुनव्वर पर तशद्दुद करने वाले मुलजिमान की जल्द गिरफ्तारी का मुतालबा किया। डेंगू से निपटने के लिए महकमा सेहत जंग की तैयारी आधी अधूरी। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में रात के वक्त में लेबॉर्ट्री बंद रहने लगी। फराहम करदा मशीन इस्तेमाल में न लाने का भी इंकशाफ। डेंगू वार्ड के 8 मुश्तबा मरीज टेस्टों की सहूलत से महरूम। डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज ने सेक्रेटरी हेल्थ कमिश्नर डीसी जंग को रिपोर्ट इरसाल कर दी। झंग में 2 अरब 53 करोड़ रुपए के सड़कों के मंसूबों पर अहम पेशरफ। ज़ेर तामीर सड़कों के 16 मंसूबों के लिए 65 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए। चंद भरवाना, कोटखान, शाहजियोना, चंडलियां, चकठटा समेत दीगर इलाकों में सड़कें तामीर होंगी। फैसलाबाद में जजेस रिहाइश गाहों की तामीर नौ के लिए 15 करोड़ रुपए जारी। लाहौर हाई कोर्ट ने तामीराती काम का जिम्मा महकमा बिल्डिंग्स को सौंप दिया। मंसूबे के लिए 70 करोड़ रुपए से जायद के फंड मंजूर हुए। महकमा तालीम फैसलाबाद रिकॉर्ड रूम से महरूम। फाइलें रखने के लिए अलमारियां कम पड़ गई।
निजी स्कूल रजिस्ट्रेशन اساتذہ بھرتیوں کی فائلوں اور محکمہ تعلیم کا اہم ریکارڈ غیر محفوظ، ایپکا اسکولز ونگ نے ریکارڈ روم بنانے کا مطالبہ کر دیا۔ فیصل آباد میں محکمہ بلڈنگ اور ہائی ویز کے ورک مین کو 3 ماہ سے تنخواہ نہ ملی، ملازمین محکمہ CNW کے خلاف سراپا احتجاج، مستقل حیثیت نہ ہونا تنخواہ ادائیگی میں رکاوٹ بن گیا، تنخواہ نہ ملنے پر خسارے کا شکار ریلوے کے ملازمین بھی سڑکوں پر آ گئے، احتجاجاً کام بند کر دیا۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال چنیوٹ کا عملہ حکومتی نظروں سے اوجھل، 43 سے زائد سینٹری ورکرز 2 ماہ کی تنخواہوں سے محروم نکلے، گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے، فاقہ کشی پر نوبت آ گئی، ملازمین کی اعلیٰ حکام کو تنخواہوں کی جلد ادائیگی کی دہائی۔ بڑھتی مہنگائی میں بھی چنیوٹ کے فرنیچر کاریگر کی اجرت کم، دہاڑی صرف 600 سے 800 روپے تک، گھر چلانا مشکل ہو گیا، جماعت اسلامی کا اظہار یکجہتی، شو روم مالک کے ستائے کاریگر کی خودسوزی کی مذمت، بچوں کی کفالت کا بیڑا اٹھایا۔ مسافر گاڑیوں میں نصف گیس سلنڈر، شہریوں کے لیے موت کا پیغام، شہریوں کا سفر غیر محفوظ، RTA کی جانب سے کارروائی نہ کی جا سکی، ڈرائیور مہنگے ڈیزل کا رونا رونے لگے، کہہ دیا سلنڈر سے آگ نہیں لگتی۔ شور کوٹ میونسپل کمیٹی عملے کی مبینہ غفلت یا سیاسی دباؤ، عثمانیہ بازار، پرانا ہسپتال، شاہد شہید روڈ اور نیا لاری اڈا سمیت شہر کی مختلف شاہراہوں اور بازاروں پر تجاوزات، ٹریفک جام رہنا معمول، خواتین کو بھی گزرنے میں مشکلات۔ الائڈ ہسپتال فیصل آباد میں JJ کمپنی کا ملازم ادویات چوری کرتے رنگے ہاتھوں پکڑا گیا، ادویات اور سرجیکل اشیاء برآمد ہوئی، پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ JC وومن یونیورسٹی فیصل آباد میں ٹیچر کے غیر اخلاقی رویے کی شکایت، والدین کی درخواست پر رجسٹرار کی 3 رکنی کمیٹی قائم کر دی گئی، دوران پریکٹیکل طالبات کے غیر اخلاقی رویے کے الزام کی تحقیقات ہوگی، کمیٹی میں ڈائریکٹر اسٹوڈنٹس افیئرز اسما عزیز و دیگر بھی شامل۔ کمسن بچوں کو جنسی ہراسگی سے محفوظ رکھنے کے لیے ٹوبہ پولیس میدان میں، والدین بچوں پر گہری نظر رکھیں، دکانوں اور بازاروں میں اکیلے نہ بھیجیں، اسمارٹ اسکول میں آگاہی دی گئی، DPO رانا شعیب محمود کی ہدایت پر آگاہی مہم شروع کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے مشیر برائے صحت طارق زمان کا سول ہسپتال سمندری کا دورہ، ایمرجنسی وارڈ اور OPD کا جائزہ لیا، عملے کو مریضوں کے ساتھ بہتر رویہ اپنانے کی ہدایت کی۔ PHA فیصل آباد کی شہر کو سرسبز بنانے کے لیے فری فیڈ ڈسٹریبیوشن، کمشنر زاہد حسین اور DG PHA رایا نعیم اللہ بھٹی نے باغ جناح کے سامنے شہریوں میں 6000 پودے تقسیم کیے۔ جھنگ میں کاشتکاروں کا بڑھتی مہنگائی اور مہنگی کھاد کے خلاف احتجاج رنگ لے آیا، محکمہ زراعت نے کاشتکاروں کے مسائل کے حل کے لیے لاہے عمل مرتب کر لیا، کاشتکار کو بلا تفریق کنٹرول ریٹس پر کھاد تقسیم کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ سیلاب سے نقصان کے ازالے کے لیے زرعی یونیورسٹی کے زیر تمام اقدامات، سبزی اور فصلوں کے سرٹیفائڈ بیج متاثرہ علاقوں میں بھجوائے جائیں گے، متاثرہ خاندانوں کو شمسی چولہے بھی دیے جائیں گے، وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد کمیٹی کے کنوینر مقرر۔ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی شعبہ فورینسک میڈیسن کے جرائم سے آگاہی کے لیے مختلف سٹالز، وائس چانسلر میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ظفر علی چودھری نے سٹالز کا جائزہ لیا، طلباء کی کاوشوں کو سراہا۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد عمران حامد شیخ کی سوشل ویلفیئر بیت المال پنجاب کے ادارہ نشر منامت، ہنر حاصل کرنے والے خصوصی افراد میں وظیفے اور سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے۔ پنجاب حکومت کا ربیع الاول کی مناسبت سے سرکاری کالجز میں 30 ستمبر سے ہفتہ شان رحمت للعالمین منانے کا اعلان، سرکاری کالجز میں تقاریر، حسن قرات اور حسن نعت کے مقابلے ہوں گے، تحصیل، ضلع اور صوبائی سطح پر مقابلوں کا انعقاد کیا جائے گا۔ IG موٹر ویز پولیس خالد محمود کی ہدایت پر M3 موٹر ویز سروس ایریا میں فری میڈیکل آئی کیمپ،
62 ڈرائیورز کی نظر کمزور نکلی، مفت چشمے دیے گئے۔ ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن آف پاکستان کی جانب سے ہیریٹیج لینس کے نام سے فیصل آباد میں فوٹوگرافی مقابلے، فیصل آباد سمیت پنجاب بھر سے لوگوں نے پاکستان کی خوبصورتی کو اجاگر کیا۔